नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोहतरम दोस्तों साथियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पिछले दिनों हमारी दोस्तों में कुछ बातचीत हो रही थी जिसमें रोज़मर्रा के मामूलात के हवाले से बातचीत हो रही थी। तो वहीं ये ज़िक्र भी आया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़मर्रा के मामूलात क्या थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोज़ाना की ज़िंदगी, रोज़ की रूटीन, रोज़ के जो अमाल थे वो क्या थे। आपने अपने टाइम को किस तरह से डिवाइड किया हुआ था, किस तरह से जो है वो आपके शबो रोज़ गुज़रते थे। तो कुछ डिस्कशन हुई, तो मैंने सोचा कि क्यों ना कि ये जो डिस्कशन है, इसका जो हासिल है, जो चीज़ें हैं वो आप दोस्तों के साथ भी शेयर की जाएँ। दरअसल हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के बारे में तो अक्सर पढ़ते भी हैं, सुनते भी हैं, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो रूटीन थी, जो रोज़ के जो मामूलात थे, उसके बारे में बहुत कम जो है वो डिस्कस होता है या बहुत कम जो है वो चीज़ें सामने आती हैं। तो मैंने सोचा कि उनको एक जगह इकट्ठा करके एक ऐसी तरतीब से बता दिया जाए, डिस्कस किया जाए कि रोज़ाना सुबह दोपहर शाम आपके मामूलात क्या थे, रूटीन लाइफ क्या थी। तो दरअसल इसकी ज़रूरत इसलिए भी है कि ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए उसवा हसना भी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जितने भी तरीक़े हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो पुरनूर ज़िंदगी है, उससे हमने अपने लिए हिदायत भी ढूंढनी है, हमारे लिए वो नूर भी है और उसी के मुताबिक हमने ज़िंदगी गुजारनी है। तभी हमारी ज़िंदगी जो है वो बाबरकत भी होगी और फिर हमारी ज़िंदगी दुनिया में भी कामयाबी होगी और हमें आखिरत में भी कामयाबी मिलेगी। उस वक्त जब हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े पर, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूटीन पर, आपके अखलाक पर अमल करेंगे। तो आइए देखते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामूलात क्या थे। आम तौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जो रोज़मर्रा का जो शेड्यूल था, जो मामूलात थे, उसको 3 हिस्सों में तकसीम किया हुआ था। एक अल्लाह की इबादत के लिए हिस्सा था, दूसरा हिस्सा आम खल्क के लिए, लोगों के लिए, और तीसरा हिस्सा जो है वो अपनी ज़ात के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको तकसीम किया हुआ था। और अगर इसके बगौर जायज़ा लिया जाए तो जो सबसे कम हिस्सा था वो आपके अपनी ज़ात के लिए था और सबसे ज़्यादा हिस्सा अल्लाह की इबादत के लिए और उसके बाद फिर आम खल्क के लिए। लेकिन अगर हकीकतन देखें तो जो आम खल्क यानी लोगों के लिए जो हिस्सा था वो भी दरअसल अल्लाह की इबादत ही थी, क्योंकि खल्क खुदा के काम में लग जाना ये भी इबादत भी है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरीज़ा भी यही था। और तीसरे नंबर पर जो अपनी ज़ात के लिए था वो भी दरअसल इबादत ही थी, क्योंकि आपके जो निजी ज़िंदगी थी वो भी अवाम के लिए, लोगों के लिए, मुसलमानों के लिए उसवा हसना का एक नमूना है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इबादत का था उसमें नमाज़ें, रोज़ा वगैरह, नवाफिल वगैरह ये सारी चीज़ें थीं। खल्क़े खुदा में क्या था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों से मिलते और फिर जो है वो तीसरा हिस्सा अपनी ज़ात के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तस किया था। तो आम तौर पर जो रूटीन थी वो ये थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़जर की नमाज़ मस्जिद में अदा फरमाते और फ़जर की नमाज के बाद वहाँ से फ़ारिग होने के बाद वहीं मस्जिद में तशरीफ़ रखते और वहीं पर दूसरे लोग, सहाबा इकराम, आम लोग जो है वो वहाँ पर आते, बैठ जाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुख्तलिफ़ जो है वो गुफ्तगू होती, जहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें वाज़ व नसीहत भी करते, खुतबा अता फरमाते, उनको नसीहतें फरमाते, दीन सिखाते। उसके साथ जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तलिफ़ लोग जो है वो आपको ख्वाब बताते, आप उनकी ताबीर बताते, कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने ख्वाब भी उन्हें बताते। इसके साथ नरम गुफ्तगू होती, शेर व शायरी भी वहाँ पर होती, अशार भी पढ़े जाते और मुख्तलिफ़ जो है वो लोगों को अखलाकियात की बातें भी समझाई जाती और उसमें हंसी खुशी की बातें, एक नरम गुफ्तगू जो है वो वहाँ पर होती। और इसी दौरान चाश्त की नमाज तक जो है तकरीबन सूरज तुलू होने तक ये मामला चलता रहता है और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाश्त की नमाज अदा फरमाते या इशराक की नमाज तक वहाँ पर बैठते, जो कि 4 या 8 रकतें पढ़ने के बाद फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से उस नशिस्त को बर्खास्त करते। ये रूटीन थी कि फ़जर से लेकर तुलूए आफ्ताब तक जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में ही बैठते और लोगों के मसाइल सुनते, वाज़ व नसीहत करते। उसके बाद जो दूसरा हिस्सा फिर ये था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठते और घर चले जाते और घर जाने के बाद
گھر میں پھر آپ گھر کے مختلف کام کاج میں کچھ مشغول ہو جاتے ہیں. یعنی ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دوسری ام المومنات بھی بتاتی ہیں کہ آپ جب گھر میں تشریف لاتے تو گھر کے کام کاج میں ہمارا ہاتھ بٹاتے. یعنی گھر کے صفائی ستھرائی میں، گھر کے کھانا بنانے میں، سبزی ترکاری کاٹنے میں، بستر سمیٹنے میں، یا کوئی کپڑا پھٹ گیا ہے تو اس کو سینے میں، جوتا کوئی پھٹ گیا ہے ٹوٹ گیا ہے اس کو گانٹھنے میں، یا بازار سے سامان لانے میں. ایون کہ جو ملازمین تھے، جو غلام تھے، ان کے ساتھ جو ہے وہ آٹا گوندنے میں، اس قسم کے گھریلو جو کام تھے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کرتے. اور اسی دوران جو ہے وہ صبح کے ٹائم، یعنی جیسے ابھی ہمارا جو ٹائم ہے 10 بجے کا، 11 بجے کا جو ٹائم، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم صبح کا کھانا، جس کو بریک فاسٹ کم لنچ کہا جاتا ہے، کہ دونوں ملا کر جو ہے وہ کیا جاتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روٹین یہ تھی کہ آپ کھانا 2 دفعہ کھاتے تھے. ایک صبح میں یعنی 11 بجے کا ٹائم، اور دوسرا مغرب اور عشاء کے ٹائم کا کھانا. تو دن میں جو ہم لوگ 3 ٹائم کھانا کھاتے ہیں یہ روٹین نہیں تھی. آپ دیکھیں رمضان میں بھی سحری اور افطاری 2 ٹائم کا کھانا ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی 2 ٹائم ہی کھانا کھایا کرتے تھے عام روٹین میں بھی. تو صبح کے کھانے کو غدا کہا جاتا تھا، غین دال الف، اور رات کے کھانے کو جیسے ہم کہتے ہیں نا عشاء کی نماز، تو عشاء کے بجائے عشاء، آئین کے اوپر زبر لگائیں تو عشاء بن جاتا ہے. یعنی عشاء مطلب رات کا کھانا، یعنی بریک فاسٹ کم لنچ، اور رات کا ڈنر جو ہے وہ مغرب اور عشاء کے درمیان میں عشاء کا کھانا ہوتا تھا. اور اسی دوران پھر عصر تک جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معمولات یہی ہوتے ہیں. بازار میں جاتے، وہاں پہ لوگوں کو سلام کرتے، حال احوال لیتے، اور مختلف کام یعنی لوگوں کی عیادت کے لیے جاتے، کسی کے نماز جنازہ وغیرہ کا مسئلہ یا کوئی اور جتنے بھی مسائل ہوتے وہ اس ٹائم پر عصر تک جو ہے وہ سارے نپٹا دیے جاتے تھے. عصر کے بعد پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ پھر ذاتی جو ہے وہ ٹائم شروع ہو جاتا. آپ مختلف ازواج مطہرات کے گھروں میں تشریف لے جاتے تھوڑی تھوڑی دیر کے لیے، اور یا پھر جس گھر میں جس دن جو ہے وہ جس کی باری ہوتی ہے آپ وہاں رکتے، اور پھر جو ہے وہ ازواج مطہرات وہیں پر اکٹھی ہو جاتی. اور یہ پھر محفل جو ہے وہ آپ ان کے ساتھ مختلف جو ہے وہ بات چیت کرتے، گھریلو ماحول جس طرح مختلف تعلقات ریفریش ہوتے ہیں، انسان بات چیت کرتا ہے. اور یہ کرتے کرتے جو ہے وہ پھر مغرب کا ٹائم، اور مغرب سے عشاء تک جو ہے وہ معاملات ہو جاتے. اور عشاء کے بعد جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ عام لوگوں کے ساتھ یعنی مختلف بات چیت کرنا پسند نہیں کرتے تھے. عشاء کے بعد صرف سونا ہی ہوتا تھا. تو سونے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا کہ ایک کوئی سورت پڑھتے، جیسے سورہ ملک جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا روزانہ رات کو تلاوت فرماتے، اور اس کے بعد اللہم بسمک اموت و احیا، یہ سونے کی دعا جو ہمارے ہاں اکثر مشہور ہے، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے. اور دائیں ہاتھ کی طرف سیدھی طرف جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرماتے، رات کو سوتے، اور پھر لیٹ آورس میں اٹھتے، یعنی تہجد کے ٹائم جیسے ہم کہہ لیں، تو اس وقت اٹھ کر جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قیام اللیل فرماتے. قیام اللیل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روٹین تھی. صحیح بخاری میں حضرت عائشہ کی حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان اور غیر رمضان میں قیام اللیل یعنی 8 رکعت پڑھتے اور 3 رکعت جو ہے وہ وتر پڑھتے. رمضان میں بھی جسے ہم نماز تراویح کہتے ہیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح سے رات کے ٹائم یہ نماز پڑھتے، اور پھر جو ہے وہ صبح اٹھتے تہجد کے لیے. جب اٹھتے تو اس وقت الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا والیہ النشور، کہ اللہ ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں موت کے بعد دوبارہ زندہ کیا. یعنی نیند جو ہے وہ بھی موت کے برابر ہے، اور پھر ہمیں تیری طرف ہی اکٹھے ہونا ہے. یہ دعا پڑھتے، اور پھر اٹھ کے مسواک کرتے، وضو کرتے، تہجد کی نماز پڑھتے، اور پھر جو ہے وہ کچھ تھوڑا سا آرام کر کے پھر نماز فجر کے لیے مسجد میں چلے جاتے. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عام روٹین لائف تھی. یعنی صبح فجر سے لے کر طلوع آفتاب تک مسجد میں، اس کے بعد پھر جو ہے وہ گھر میں گھریلو کام اور معاشرتی جتنے مسائل وغیرہ کام ہوتے، بازار میں جانا، لوگوں کے ساتھ ملنا، عیادت کرنا، یہ چیزیں ہوتی. اور عصر سے لے کے پھر عشاء تک جو ہے وہ اپنے ازواج مطہرات کو ٹائم دیتے تھے. اس سے ہمیں یہ سبق بھی ملتا ہے کہ ہمیں اپنا جو ٹائم ہے وہ کس طرح سے ہم نے ڈیوائیڈ کرنا ہے. یعنی ہم نے اللہ کی عبادت کے لیے بھی ٹائم نکالنا ہے، لوگوں کے لیے بھی ٹائم نکالنا ہے، اور اپنی نجی زندگی کے لیے بھی ٹائم نکالنا ہے. تو ایسا نہیں کہ ہم صرف ایک ہی طرف کے ہو کر رہ جائیں، یعنی صرف جو ہے وہ عبادات میں 24 گھنٹے لگا دیں. تو ایسا نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے کہ تمہارے جسم کا بھی تم پر حق ہے. تو ہمیں اپنے جسم کا حق بھی ادا کرنا ہے اور لوگوں کے حقوق بھی ادا کرنا ہے، یعنی سوشل لائف بھی گزارنی ہے.
یہ نہیں کہ ایک ہی کمرے میں بیٹھے رہے، ایک ہی کمرے میں جو ہے وہ حجرے میں بیٹھے ہوئے اور وہیں پر عبادات اور ذکر اذکار کرتے رہے، نہیں، یہ ساری چیزیں لے کر چلنی ہے، مل کر چلنا ہے۔ معاشرے میں لوگوں کو بھی ٹائم دینا ہے، اپنی ذات کو، اپنے گھر والوں کو بھی ٹائم دینا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی عبادت بھی کرنی ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ یہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پر عمل کرنے میں ہی ہماری کامیابی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا میں اور آخرت میں کامیاب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔